بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان صلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم السلام عليكم ورحمة الله جی دوستو کیا حال چال ہے آپ سب خیریت سے ہیں میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے دوستو میرا نام رانا عبد الرحیم اور میں آج کی نیو ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں تو دوستو اس ویڈیو میں ہم ڈالر اور گولڈ کی پرائسز کے بارے میں آپ سے شیئر کرتے ہیں تو آج 31 جولائی 2022 ہے ڈالر کی پرائس آج دوستو سیم ہی ہے جو کل تھی تو جس کی وجہ سے آج دوسری پرائسز بھی تقریباً دوسری کرنسیز جو ٹاپ 10 کرنسیز ہیں ان کی پرائسز بھی تقریباً سیم ہیں کوئی ایک دو روپے کا فرق ہوگا ورنہ سیم ہی ہیں تو چلتے ہیں ٹاپک کی طرف تو آج دوستو یو ایس ڈالر 250 روپے یورو 246 روپے برٹش پاؤنڈ آج پاکستان میں 300 روپے کا ہے یو اے ای درہم کی پرائس آج پاکستان میں 65 روپے سعودی ریال کی پرائس آج پاکستان میں 62 روپے 50 پیسے اور کویتی دینار کی آج پاکستان میں پرائس دوستو 780 روپے 78 پیسے کینیڈین ڈالر آج پاکستان میں ہے 186 روپے 94 پیسے آسٹریلین ڈالر آج پاکستان میں ہے دوستو 167 روپے 33 پیسے اومانی ریال کی آج پرائس پاکستان میں ہے 624 روپے 10 پیسے اور جاپانی ین کی پرائس آج پاکستان میں 2 روپے 12 پیسے تو دوستو یہ ہو گئی ٹاپ 10 کرنسیز کی پرائسز جو میں نے آپ سے شیئر کی اور اب چلتے ہیں گولڈ کی پرائسز کی طرف جو آج پاکستان میں ہے گولڈ کی پرائسز آج پاکستان میں تقریباً پر تولہ 2000 روپے اپ ہو چکی ہے 2000 روپے پر تولہ قیمت پاکستان میں گولڈ کی آج بڑھ چکی ہے کل کی نسبت تو 24 کیرٹ گولڈ کی پرائس آج پاکستان میں دوستو 158,900 روپے ہے اور 22 کیرٹ گولڈ کی پرائس آج پاکستان میں 145,657 روپے اور 21 کیرٹ گولڈ کی پرائس ہے دوستو آج پاکستان میں 139,038 روپے تو یہ تقریباً 2000 روپیہ پر تولہ کل سے ریٹ گولڈ کا بڑھ چکا ہے تو کرنسیز کا ریٹ تقریباً سیم ہے اور گولڈ کا ریٹ بڑھ چکا ہے تو دوستو یہ تھی آج کی ٹاپ 10 کرنسیز اور گولڈ کی پرائسز جو میں نے آپ سے شیئر کی تو دوستو آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی نیکسٹ ویڈیو کے لیے اللہ حافظ